बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, हर अमल सोच समझ कर करो, क्योंकि हर अमल के अंदर इसका अंजाम यूं छुपा है जैसे बीज के अंदर दरख्त। जिस घर में गुलाब का पौधा हो, इस घर में खुशियाँ ज़्यादा आती हैं। अंजीर खा लेने से घुटनों में ताकत पैदा होती है। खाने के साथ प्याज, घी, सलाद का इस्तेमाल शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है। बदन पर दाने बन जाएं, कड़वे करेले का पानी पीने से दाने खत्म हो जाएंगे। अगर पेट की दर्द का मसला हो, नीम गर्म पानी में काला नमक शामिल करके पी लो। प्याज का रस निकाल कर चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। नहार मुँह रोजाना दही खाने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती। प्याज का अचार बदन में खून की कमी को दूर करता है, बदन के जहरीले मादों को खारिज करता है। मैदे की तेजाबियत में खजूर खाने से खत्म हो जाती है। शिमला मिर्च दिल को सेहतमंद बनाती है, कैंसर से बचाती है। एलोवेरा में हल्दी शामिल करके चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे गायब हो जाते हैं। शीशे को चमकाना है, आलू के छिलके से साफ करें, शीशा चमक जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता खाना खाने से इंसान का वजन कम होता है और बहुत सी बीमारियों से बच जाता है। ऊँटनी का दूध भूख की कमी को दूर करता है। अंडों को उबालने के बाद कुछ देर के लिए ठंडे पानी में रख देने से इसके छिलके आराम से उतर आएंगे। नहार मुँह मेथी दाना चूस लेने से 70 साल तक मोटापा करीब नहीं आएगा। दिल के दर्द के लिए 3 छोटी इलायची ज़रूर खाएं, खुद फ़ायदा महसूस करेंगे। सुबह उठकर रोज़ाना नहाने वाले इंसान को कभी बदन के खारिश का मसला नहीं होगा। जो लोग चाहते हैं इनके चेहरे पर बारौनक नज़र आए तो वो टमाटर का रस चेहरे पर लगा लें। जिन लोगों के चेहरे पर ऑयल रहता हो, उनको दूर करने के लिए चावलों वाले पानी से चेहरे को धोया करें। नाश्ते में ज़्यादा मीठे का इस्तेमाल करने से शुगर का मसला हल हो सकता है। अगर सांस लेने में दुश्वारी पेश आए तो अदरक वाली चाय बनाकर पी लिया करें। नहाने के बाद कलवंजी खा लेने से कभी काली जरकान की बीमारी नहीं होगी। सांवली रंगत के लिए टोटका 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच खुश्क दूध, आधा नींबू का रस, 1 चुटकी पीसी हुई हल्दी शामिल करके पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं। जब पेस्ट खुश्क हो जाए तो पानी से चेहरे को धो लें। चेहरे पर कुदरती चमक पैदा होगी और रंगत भी निखर जाएगी। सर में रोजाना कंघी करने से सर में खून की रवानी बेहतरीन हो जाती है। हल्दी में जख्म बढ़ने और सूजन कम करने की सलाहियत पाई जाती है। गर्म दूध में हल्दी शामिल करके पीने से जोड़ मजबूत हो जाते हैं। हामला औरत अगर गाजर खा ले, बच्चे को जिंदगी भर खून की कमी नहीं होगी। अगर छींक आए तो 1 सेकंड के लिए हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है। इसलिए नई जिंदगी मिलने पर अल्लाह करीम का शुक्र अदा करना चाहिए। गन्ने का जूस पीने से काला जरकान नहीं होता। जो लोग ज़्यादा नहाते हैं वो कम बीमार होते हैं। अंधे लोग आम लोगों की निस्बत तेज़ होते हैं। अगर कपड़े नमकीन पानी से धोए जाए तो कपड़े चमक जाएंगे। ज़्यादा सोचने से सर दर्द करेगा और जिस्मानी थकावट भी हो जाएगी। आपके जूते ही वो पहली चीज़ हैं जिसको लोग सबसे पहले देखते नोटिस करते हैं। इसलिए हमेशा अच्छे जूते पहना करें। अजवा खजूर खाओ, ये जिगर और पेट के कैंसर को रोकने में बहुत मुफीद चीज़ है। 5 चीज़ें जिस्म को खराब कर देती हैं। असर के बाद सोना, तकिया लगाकर खाना खाना, ज़्यादा गर्म खाना खाना, पेशाब को रोके रखना, खाने के बाद पानी पीना और बाहर के खाने खाना। आटा गूंदते वक्त दुरूद शरीफ का विर्द करें, रोटियां बनाएं। इंशाल्लाह तुम्हारे रिज़्क में कभी कमी नहीं आएगी। जब भी ज़्यादा गुस्सा आए दुरूद शरीफ पढ़ो, गुस्सा दूर हो जाएगा। हाथ और पाँव सुन्न हो जाएं, नींबू में शहद मिलाकर 40 रोज़ तक लगातार इस्तेमाल करें। दालचीनी के इस्तेमाल से ब्लड प्रेशर ठीक रहता है। दालचीनी कोलेस्ट्रॉल में कमी के बायस बनती है, वज़न कम करने में मददगार साबित होती है। चाय की बजाय कहवा पीने से इंसानी सेहत ठीक रहती है, वज़न में भी कमी आती है। गाजर का जूस पीने से जिस्म के जहरीले मादे बाहर निकल जाते हैं और तमाम बीमारियां ठीक हो जाती हैं। हफ्ते में 3 दिन बादाम का हलवा बनाकर खा लो, टांगों और घुटनों सब ठीक हो जाएंगे। सुबह नहार मुँह 1 गिलास नीम गर्म पानी पीने से पेट में मौजूद गंदगी निकल जाती है, पेट साफ हो जाता है। जो मर्द हजरात अपनी कुव्वत बा में इजाफा करना चाहते हैं वो केले का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। शहद के साथ बादाम मिलाकर खाने से पट्टों को ताकत मिलती है। तुख मलंगा खाने से आयरन और विटामिन की कमी पूरी हो जाती है। इससे बाल लंबे, घने और मजबूत होते हैं। खाना खाने के बाद 1 खजूर खाने से आप हमेशा सेहतमंद, तवाना और जवान नजर आएंगे। फालज की बीमारी में खजूर खाने से काफ़ी हद तक आराम आता है।
حاملہ عورتیں کافی اور چائے پینے سے گریز کریں، اس سے بچے کو نقصان پہنچتا ہے۔ جو لوگ روزانہ دن کے وقت کھانے کے ساتھ کچی پیاز کا استعمال کرتے ہیں، ان کے چہرے پر کبھی جھریاں نہیں پڑتی۔ کشمش اور انجیر کو پانی میں بھگو کر صبح نہار منہ کھانے سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ جسمانی کمزوری دور کرنے کے لیے روزانہ رات کو سوتے وقت 8 بادام کھا لیا کریں۔ جو اپنی عمر میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں وہ ہر روز تھوڑا سا دہی کھا لیں۔ رات کے وقت دودھ کی بلائی چہرے پر مسلنے سے چہرے کی چھائیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ ہری اور پیلی شملہ مرچ استعمال کرنے سے چہرے کی جھریاں غائب ہو جاتی ہیں۔ کھانے کے بعد تھوڑی سی سونف کھا لو، کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا۔ جو لوگ روزانہ دودھ اور دہی کا استعمال کرتے ہیں وہ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ آلو کی سبزی کم استعمال کریں کیونکہ یہ بادی ہوتے ہیں، اس سے قبض کی بیماری پیدا ہوتی ہے، موٹاپا جلدی آ جاتا ہے۔ اگر ماہواری کا درد ہو تو تلوں کا تیل استعمال کریں۔ غیر ضروری بالوں کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، ہر ہفتے صفائی کریں، اس سے بالوں کی نشوونما میں کمی آتی ہے۔ کیسٹرول کو کم کرنا ہے، دوپہر کے وقت ایک مٹھی بھر چنے کا استعمال کریں۔ اگر ہمیشہ ڈپریشن سے نجات چاہتے ہیں تو وقت پر سویا کریں اور صبح جلدی اٹھا کریں۔ اگر قوت باہ میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، بھیڑ کا گوشت پکا کر کھا لیں، اس سے قوت باہ میں اضافہ ہوگا۔ روزانہ 1 چمچ اسمگول 1 گلاس پانی میں گھول کر پینے سے آنتیں اپنا کام صحیح کرتی ہیں۔ نہار منہ بچے کو شہد چٹا دو، اس سے بچہ صحت مند اور توانا ہونے لگتا ہے۔ دودھ میں ہلدی ڈال کر پینے سے سار کا درد فوری طور پر ختم ہو جاتا ہے۔ اگر ہچکی بند نہ ہو، گنے کا جوس پینے سے ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کو سانس کی بیماری ہو یا دمے کا مرض، وہ آڑو کھایا کریں۔ اگر گردوں میں پتھری کا مسئلہ ہو تو مولی کا رس پینے سے پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ اگر مثانے میں گرمی ہو یا پیشاب کے قطرے آئیں، سونف اور الائچی کو نیم گرم پانی میں ڈال کر پی لیا کرو۔ نمک کا زیادہ استعمال کرنے سے دل کمزور ہوتا ہے، پٹھوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ روزانہ نہار منہ 1 سبز الائچی کھانے سے ریڑھ کی ہڈی کبھی کمزور نہیں ہوگی۔ خارش والی جگہ پر انڈے کی سفیدی کے اندر پھٹکری ملا کر لگا دو، خارش ختم ہو جائے گی۔ جو پھولوں کی خوشبو سونگھتا ہے اور پودوں سے پیار کرتا ہے، اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ جب رزق میں کمی آنے لگے تو کچھ مال اللہ کی راہ میں دو، اللہ سے تجارت کیا کرو۔ کمزور لوگ بدلہ لیتے ہیں، مضبوط لوگ معاف کر دیتے ہیں، ذہین لوگ نظر انداز کرتے ہیں۔ اخروٹ ہونٹوں کے لیے فائدہ مند ہے، رات کو سوتے وقت نیم گرم پانی پی لو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ ٹی بی کے مریض لوگ ٹماٹر کا استعمال نہ کریں، بلا وجہ زیادہ کھانے سے گریز کریں، زیادہ کھانے سے بدن سست ہو جاتا ہے۔ ایڑیوں کو تکلیف سے نجات پائیں، ایڑیوں میں تکلیف ہو تو چقندر روزانہ کھائیں، اس سے پاؤں کے پیچھے پھٹی ایڑیاں ٹھیک ہو جائیں گی۔ اگر آپ کے بدن میں چکنائی کو ختم کرنا ہے تو دلیا کھایا کریں۔ انگور کھاؤ، سیب کھاؤ، بدن میں سرسوں کے تیل کی مالش کیا کرو، مچھر کے ڈنگ کا اثر نہیں ہوگا۔ گوبھی پکاتے وقت اگر سالن کے اندر ایک چھوٹا سا ٹکڑا ڈبل روٹی کا ڈال دیا جائے تو گوبھی سے بدبو نہیں آتی۔ کچے چاول گردوں میں پتھری پیدا کرتے ہیں، جو لوگ زیادہ سوتے ہیں ان میں ہارٹ اٹیک اور موٹاپے کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے۔ گنے کا رس بدن کی الرجی کو دور کرتا ہے، خربوزے کے بیج کھانے سے ریڑھ کی ہڈی سیدھی ہوتی ہے، ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ رات کی روشنی کے لیے ہمیشہ سفید بلب کا استعمال کریں۔ جن کو کھانا ہضم نہ ہوتا ہو، جلن رہتی ہو، وہ پیاز کاٹ کر لیمبو نچوڑ کر کھا لیا کریں۔ صبح کا ناشتہ ہلکا پھلکا اور ہیلدی کریں اور دوپہر کو کھانے سے پیٹ کبھی باہر نہیں آئے گا۔ جن افراد کے اندر خون کی کمی ہو، بینگن کھایا کریں۔ زیادہ ٹھنڈا پانی دل کی نسوں کو کمزور کرتا ہے، دل کے دورے کا سبب بنتا ہے۔ نہار منہ رنگ برنگے پھولوں کو دیکھنے سے آپ کی نظر کمزور نہیں ہوگی۔ امرود ہمیشہ کچا کھاؤ، زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ اخروٹ کھانے سے ہمیشہ رنگ گوڑا ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے جوڑوں میں درد ہو تو کثرت سے یا اللہ یا قادر کا ورد کریں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بڑھانا چاہتے ہیں، روٹی میں نمک کا استعمال کم کیا کریں، یعنی آٹے میں نمک بالکل کم استعمال کریں۔ انجیر کھانے سے دماغ کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ کیلے کے چھلکے چہرے پر مسل لینے سے آپ کو کریم لگانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ روزہ رکھنے سے دماغ بہترین کام کرتا ہے، روزہ رکھ لینے سے پٹھوں کا بوجھ کم ہوتا ہے، بلڈ پریشر متوازن رہتا ہے۔ باجرے کی روٹی چنے کے ساتھ کھاؤ، دماغ کی کمزوری دور ہوگی۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھانے سے شوگر کا مرض ختم ہوتا ہے۔ اگر مثانے میں کمزوری ہو، چھوٹی الائچی پانی میں ابال کر پینے سے مثانے کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔
وزن کم کرنا ہے تو لیمبو کا رس حسب ضرورت کلونجی 60 گرام کسی شیشے کی پیالی میں کلونجی رکھ کر اتنا ارک ڈالیں کہ کلونجی ڈوب جائے، پھر اس کو خشک کر کے پاؤڈر کی شکل میں سفوف بنائیں، نیلے رنگ کی بوتل میں محفوظ کریں، روزانہ رات کو سوتے وقت کھائیں، ساتھ میٹھی چیزیں کھانے سے پرہیز کریں، دیکھیے گا ہفتے میں 10 کلو وزن کم ہو جائے گا۔ عورت روزانہ صبح کو بھگوئے ہوئے منقے کھائے، دودھ کے ساتھ جوانی واپس آ جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جن عورتوں میں یہ نشانیاں ہو وہ بہت ہی بابرکت ہوتی ہے۔ نمبر 1، رشتہ بھیجنا اور رشتہ منظور ہونے میں آسانی ہو۔ نمبر 2، اس کا مہر آسان ہو یعنی اس پہ پیچیدہ نہ ہو۔ نمبر 3، اس کے ہاں بچوں کی پیدائش میں آسانی ہو۔ اگر رات کو سونے میں مشکل پیش آئے تو اپنی آنکھوں کو 3 سے 4 مرتبہ چپکائیں، اس طرح آپ کی آنکھیں تھک جائیں گی اور آپ کو ساتھ ہی گہری نیند آ جائے گی۔ 30 دن میں بال لمبے اور گھنے کرنے ہیں تو 1 بار بالوں کی جڑوں میں پیاز کا پانی لگائیں، 1 بار انڈے کی سفیدی کا ماسک۔ روزانہ دن میں 5 سے 6 بادام کھائیں، بالوں کو کس کر نہ باندھیں۔ کیا آپ جانتے ہیں پانی کی پلاسٹک کی ایک بوتل بنانے میں اس سے زیادہ پانی استعمال ہوتا ہے جتنا اس سے بوتل میں آ سکتا ہے؟ انسان کو کوئی چیز اتنا نہیں بدلتی جتنا اس کے دل پر گزری ہوئی تکلیفیں اس سے بدل دیتی ہیں۔ وہ تکلیفیں وہ ہیں جو اس نے تنہا جیلی ہوتی ہیں۔ خدا ہر والدین کو اتنی عمر دے کہ وہ ساری خوشیوں کو دیکھ سکے جو انہوں نے اپنی اولاد کے لیے دعا میں مانگی ہیں۔ ناظرین، اگر آنکھوں پر بادام کے تیل کا مساج کیا جائے آنکھوں کے سیاہ حلقے غائب ہو جاتے ہیں، نظر بھی تیز ہوتی ہے۔ روزانہ کچا لیمبو کھانے سے پیٹ کی چربی نہیں بڑھتی۔ بیوی ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ یا عزیزو پڑھے، اس سے شوہر کے دل میں محبت اور عزت بڑھے گی، شوہر اس کے ناز اٹھائے گا۔ جس کو سانس پھولنے کی بیماری ہو وہ شہد کا استعمال کرے، گاجر کا گجریلا کھاؤ، اس سے معدہ صاف ستھرا ہو جاتا ہے۔ انسان کی زیادہ سونے کی عادت انسان کی زندگی کو برباد کر دیتی ہے۔ معدے کی تیزابیت کو ختم کرنے کے لیے اپنی خوراک میں ادرک کا استعمال شروع کر دیں۔ بدن کو جوان اور خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، صبح اٹھ کر 12 منٹ تک پیدل چلیں، گھر کے صحن میں یا چہل قدمی کریں، لمبی لمبی سانس لیا کریں۔ عورت ہمیشہ خوبصورت اور جوان نظر آنا چاہتی ہے، اپنے غصے کو دبا کر رکھے۔ زیادہ غصہ کرنے والے کے چہرے پر بڑھاپے کے آثار نمودار ہونے لگتے ہیں۔ جس گھر میں بلی بچے پیدا کر دے اس گھر میں رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو سونے اور اٹھنے کا معمول پرندوں جیسا بنائیں، کیونکہ رزق کی تلاش میں کا مناسب وقت پرندے ہی انتخاب کرتے ہیں۔ بچے کو شہد چٹائیں، بچہ تندرست ہو جائے گا۔ کھڑے ہو کر موبائل چلانے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے دل کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ زیادہ دیر تک پاؤں کے بل بیٹھنے سے بواسیر کی بیماری ہوتی ہے۔ دودھ پینے کے بعد بند گوبھی کا استعمال نہ کریں۔ جو عورت زیادہ چیزیں پسند کرتی ہے ایسی عورت وفادار ہوتی ہے۔ الٹا لیٹ کر سونا دل کو کمزور کرتا ہے۔ نہار منہ کھیرے کا پانی پی لیا کرو، چہرے پر جھریاں نہیں پڑیں گی۔ دودھ میں پودینہ مکس کر کے پی لو، اس سے دماغ کی کمزوری دور ہوگی۔ ناظرین، جو نہار منہ لمبے لمبے سانس لیتا ہے اس کو کبھی دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے چپکاؤ، اس سے آپ کی نظر تیز ہوگی۔ روٹی کو دودھ میں بھگو کر کھانے سے بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ جو لوگ غصہ زیادہ کرتے ہیں ان کا جگر کمزور ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کے گردے کمزور ہو ان کو اندھیرے میں خوف آتا ہے۔ جو لوگ مٹی کے برتن میں کھانا کھاتے ہیں ان کو کوئی بیماری نہیں آتی۔ 4 چیزیں رزق کو بڑھاتی ہیں: تہجد کی نماز پڑھنا، کثرت سے صدقہ کرنا، استغفار کرنا، کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا۔ ہر نماز کے بعد 3 بار آیت الکرسی پڑھنے سے رزق کے اندر برکت آتی ہے۔ اپنے کھانوں میں سلاد میں ٹماٹر کا استعمال کریں، سفید موتیے اور دیگر آنکھوں کی بیماری سے ہمیشہ محفوظ رہیں گے۔ سانس لیتے وقت درد محسوس ہو تو یہ پتھے میں پتھری ہونے کی علامت ہے۔ کھانے والی چیزیں کھڑے ہو کر مت کھاؤ، اس سے دل کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ جو کدو کا سالن بنا کر کھاتا ہے اس کے فالج کی بیماری نہیں ہوتی۔ روزانہ ایک کھیرا کھا لینے سے ہمیشہ چھاتی کے کینسر سے بچے رہو گے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ صبح کے وقت لہسن کو اپنی زبان کے نیچے رکھو، زبان پر چھالے نہیں بنیں گے۔ صبح کو سبز چائے پینے سے زکام نہیں ہوتا۔ جو زیادہ خاموش رہتا ہے اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ شہد چاٹنے سے حافظہ تیز ہوتا ہے۔ زیادہ مرچ مسالے کھانے سے الرجی ہوتی ہے۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنے سے گھر میں نحوست آتی ہے۔ اگر پاؤں کا درد نہ جاتا ہو، پاؤں کے انگوٹھے پر سرسوں کے تیل کی مالش کریں۔
बगैर चीनी के चाय पिएं, दिमाग तेज होगा। मछली का इस्तेमाल बेहद फ़ायदा मंद है। मछली खाने से खून नहीं जमता, हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। खाने के साथ अगर पानी पीना है तो खाने से पहले पिएं या खाने के दरमियान में पिएं। खाने के बाद हरगिज़ पानी ना पिएं। दोपहर के वक्त नमकीन पानी पीने से जिगर खराब नहीं होता। ज़्यादा लहसुन का इस्तेमाल वज़न को कम करता है। चेहरे पर झुर्रियाँ आने की असल वजह ज़्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल है। गोभी का छिलका लगाकर सो जाओ, चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी। हमेशा बेहतरीन और अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो सदक़े की आदत को अपना लें। नीम गर्म पानी पियो, दिमाग तेज़ हो जाएगा। हरी मिर्च की चटनी का इस्तेमाल करने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती। तली हुई चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करने से चेहरे पर दाने निकल आते हैं। बंदे की ज़्यादा सोने की आदत से ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। नहार मुँह सब्ज़े पर चला करें, इससे दिल की बीमारी नहीं होती। जो लोग सुबह के टाइम नहाते हैं उनके चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आएंगी। तरबूज पानी की कमी को दूर करने में मददगार साबित होता है। जिस्म की चर्बी को पिघलाता है, स्किन के लिए मुफीद है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में करता है। पेशाब का कतरा कतरे आना मैदे के खराब होने की अलामत है। उबले चावल खाओ, रंग खूबसूरत हो जाएगा। मुंह की चिकनाई को ख़त्म करना है, चावलों वाले पानी से चेहरे को धोया करें। अंगूर मर्दाना कमज़ोरी के लिए मुफीद है। अगर पेशाब रुक रुक कर आए तो ज़्यादा से ज़्यादा गंडेरियाँ खा लें। केला और अंडा कभी एक साथ मत खाएं, जिस्म के अंदर बहुत नुकसानदेह होता है। जो लोग गन्ना चूसते हैं या गन्ने का रस पीते हैं, इनकी जिल्द कभी काली नहीं होती। जो रोज़ाना दही का इस्तेमाल करते हैं, इनको कभी पेशाब का इन्फेक्शन नहीं होगा। साबूदाना रात के वक्त खाने से ताकत बढ़ती है। गाय का दूध भैंस के दूध से हल्का होता है, कैंसर से बचाता है और खाना हजम करने में मदद देता है। साइकोलॉजी के मुताबिक सोने से पहले जिस इंसान के बारे में सोचते हैं वही आपकी खुशी या दुख की वजह हो सकता है। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान का अपने दुश्मन से इंतकाम लेने का अच्छा तरीका ये है कि वो अपनी खूबियों में इजाफा करे। एक बेटी एक दरख्त दोनों का एक घर में होना ज़रूरी है, क्योंकि दरख्त हमेशा धूप में साया देता है और बेटी हमेशा दर्द में साथ देती है। दूसरों के लिए अच्छा सोचोगे तो अल्लाह पाक तुम्हारे लिए रास्ते बना देगा। अगर हाथ जल जाए तो पानी में नमक घोल कर लगाएं, छाले नहीं पड़ेंगे। 1 मिनट का गुस्सा पूरे मुदाफ़ती निज़ाम को 4 से 5 घंटे तक कमज़ोर कर सकता है। खाने के बाद हशखाश फाँक लेने से खुश्की, कब्ज़ और मैदे के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। गर्म पानी तमाम बीमारियों के लिए फ़ायदा मंद है, इसका कोई नुकसान नहीं है। अगर आपको टीबी का मसला है, जितना हो सके अंगूर खाएं। चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म करने के लिए कलवंजी का तेल लगाना चाहिए। 3 चीज़ें इंसान को अल्लाह से दूर करती हैं: अपने गुनाहों को भूल जाना, अपने आप को बेहतर समझना और अपने अमल को ज़्यादा समझना। हामला औरत मक्खन खाए, हमल में तकलीफ में आसानी पैदा होती है। खाने के बाद थोड़ी सी अजवाइन फाँक लेने से मोटापा गायब हो जाता है। खीरे का इस्तेमाल मैदे की तमाम बीमारियों से दूर रखता है। चर्बी वाले गोश्त का इस्तेमाल करने से बांझपन की बीमारी दूर हो जाती है। दांत खट्टे हों तो बादाम खा लिया करें, इससे खट्टेपन से निजात मिलेगी। सांस की बीमारी में 5 ग्राम मेथी दाना पानी में उबाल कर पीने से नालियों के इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। नाजरीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम कमेंट में ज़रूर टाइप करें। अल्लाह आपकी हर हाजत पूरी करे, आमीन सुम आमीन। पालक के पत्तों की चटनी बनाकर खाने से यरकान की बीमारी ख़त्म हो जाती है। प्याज काटने के बाद हाथों से बदबू आने लगे तो हाथों को नमकीन पानी से धो लें। पेट में दर्द का मसला अक्सर रहता हो तो नहार मुँह दही खाया करें। तेज़ मिर्चों वाली चीज़ें खाने से बदन में एलर्जी का मसला हो सकता है। बार बार पेशाब आने का मसला ख़त्म, आसान इलाज। थोड़ा सा गुड़ रोस्ट करें, इसमें बुने हुए चने बारीक पीसकर हलवा बनाकर खा लें। बार बार पेशाब आने का मसला 3 दिन में ख़त्म हो जाएगा। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।